हाँ कि नहीं खटिया कौन स्टिक से। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल हैं आप सबके। उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। ये देखें जनाब, ये एक काम रह गया था कि बेटी की जो खिड़की है, छोटी बेटी की, उसमें दरवाज़ा नहीं था, यानी बाहर गैलरी में जाने का रास्ता नहीं था। वो हम निकलवा रहे हैं क्योंकि ज़रूरत पड़ जाती है, कोई ना कोई पाइप ब्लॉक हो जाता है और उधर जाना ज़रूरी था, तो वो निकलवाया है। और जनाब मेरी चटोरी बेटी जो है माशाल्लाह, खाती थोड़ा है लेकिन उसको शौक़ है, मतलब कभी कभी कि वो चटपटी कोई चीज़ खाए, तो उसने पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था। और ये माशाल्लाह पिज़्ज़ा है, सिर्फ उसी नहीं खाना था, और पता नहीं साथ वो हैं जो हॉट शॉट्स होते हैं। और ये जनाब फातिमा ने मैकडोनल्ड से मंगवाए थे नगेट्स, और साथ चिप्स, और साथ कोल्ड ड्रिंक था आई थिंक। और ये जनाब इसने खाई भी नहीं, एक आध खा के, दो चार जनाब चिप्स खा के, और सारा बेकार गया। अब मैं जनाब किचन में आई हूँ, तो ये छोटी नवासी साहिबा, अल्लाह इसको ज़िंदगी दे, सेहत तंदुरुस्ती के साथ लंबी, और अल्लाह ताला इसकी किस्मत अच्छी करे। इस दराज को तो मैंने देखना ही छोड़ दिया, कोई इसका हाल नहीं रह गया कसम से। लेकिन खैर कोई बात नहीं, चले जाना है इन्होंने 2-4 दिनों में, तो हर चीज़ अपने ठिकाने पे आ जाएगी क्या, और हम उदास हो जाएंगे। और जनाब ये देखें, मेरी जो फ्रेंड्स हैं पाकिस्तान वाली, मेरे मोहल्ले में जो मेरे इर्द गिर्द नेबर्स हैं, उन्होंने जनाब मुझे हाई टी पे इनवाइट किया था, मुझे और मेरी बेटियों को माशाल्लाह। और ये इतना सुहाना मौसम था, बारिश हो रही थी, और पहाड़ थे, और दरख्त थे, और पता नहीं क्या क्या था, और मेरी मदहोशी थी। यानी इस मौसम में बंदा खुद ब खुद मदहोश हो जाता है। और ये जनाब देख लें जो डिशेस थी, वो सारी मैं आपको दिखा देती हूँ, आप भी देखें और इन्जॉय करें। खाना अच्छा था, टेस्टी था, और सबसे बड़ी बात यह है कि वो लोग इतने प्यार से मुझे यहाँ जनाब इनवाइट करते हैं, और हर दफ़ा एक दफ़ा ज़रूर वो बाहर मुझे खिलाते हैं। और ये मुझे वाकई मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, इतनी अच्छी दोस्त हैं। अल्लाह इनको सलामत रखे, खुश रखे, शादो आबाद रखे। और जनाब खाना भी टेस्टी था, और जब तक मैं अपने वीडियो के चक्कर में इधर उधर घूम रही थी, तो ये चीज़ें ख़त्म हो गई थी। खैर उन्होंने रीफ़िल साथ साथ कर रहे थे, थोड़ा स्लो कर रहे थे लेकिन कर ज़रूर रहे थे। और ये पिज़्ज़ा भी था, और चिकन सीख कबाब भी थे, और चिकन टेंडर्स थे, और बारबेक्यू था, चाउमीन था, और साथ जनाब और क्या था, और जनाब ये था आई थिंक मंचूरियन भी एक था, और एक और चाइनीज़ सालन भी था, दो थे। सैंडविचेस थे, समोसे भी थे, रोल भी थे, और दो तीन तरह के सैलेड थे, चाय कॉफ़ी, और साथ जनाब थी कहवा। उन्होंने कहा अरबी लोग भी आ रहे हैं सऊदी अरब से, तो कहवा भी ज़रूर होना चाहिए। और ये चाइनीज़ की सारी सोसिस वगैरह, ये सूप भी था, सूप था एक। और जनाब बड़ा मज़े का एम्बियंस था, छोटा था मतलब सेटअप इनका, लेकिन बहुत साफ़ सुथरा, अच्छा और एलिगेंट था। और मज़ा आया जब वापस आए, तो छोटी बेटी ने जनाब ऑर्डर की हुई थी वैक्स मशीन। इसको वैक्सिंग का जो पार्लर में यूज़ होती है वही थी, और दराज से की थी। आजकल दराज में बहुत अच्छी सेल लगी हुई है, यानी वो डिलीवरी चार्जेस आपसे नहीं कर रहे, और वैसे भी डिस्काउंट है। और जब भी कोई ऐसा काम करो, तो बच्चे माशाल्लाह माशाल्लाह पहले अट्रैक्ट होते हैं, उनको तो हर नई चीज़ अट्रैक्ट करती है। कोई नई खिलौना हो, डब्बा हो, वैसे सामान हो। और जो 4-1 साल का बच्चा होता है, वो हर चीज़ में चाहता है उसकी कंट्रीब्यूशन भी शामिल हो। आप कुछ भी काम करो, उसका दिल होता है कि वो उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करे। और ये आपको खोल कर भी दिखा देते हैं। अब हमारे घर में हम पार्लर खोलने लगे हैं, इसलिए वैक्स मशीन भी पार्लर वाली मंगवाई है। और पार्लर में जो दो लेडीज़ आएंगी, एक तो पार्लर वाली खुद होगी यानी मेरी छोटी बेटी, और एक जनाब उसकी माँ होगी, क्योंकि ये सऊदी अरब इंशाल्लाह जाके यूज़ करनी है, यहाँ तो करनी नहीं है, वरना बड़ी बेटी भी इसमें शामिल हो जाती। और ये पता नहीं उसके साथ कुछ दो चार चीज़ें थी, वो स्टिक्स वगैरह जिससे वो वैक्स लगाते हैं, और थोड़ी सी वैक्स भी थी। वैक्स के छोटे छोटे ज़रे से थे, जो कि इंशाल्लाह जो है वो ये यूज़ करेगी आई थिंक सो। और कुछ वैसे इसने वैक्स ली थी उससे चेस वैल्यू सेंटर से,
وہاں چھوٹے پیکٹ تھے تو پرائس کم تھی، لیکن بڑے پیکٹ کی پرائس زیادہ ہوتی ہے، ظاہر ہے کوانٹٹی کم کریں گے تو پرائس بھی کم ہو جائے گی۔ باقی انشاءاللہ جب ختم ہوئی، اللہ کو منظور ہوا تو سعودیہ سے لے لیں گے۔ اور یہ دیکھ لیں، آپ میں سے کوئی بہن یہ مشین یوز کرتی ہے یا اس نے گھر میں رکھی ہوئی ہے، یا انہوں نے بھی پارلر کھولا ہوا ہے اپنے گھر میں؟ اب بچوں کو بندہ کس کس چیز سے انکار کرے، کسی چیز سے بھی انکار نہیں کر سکتا۔ تھوڑی سی ریزسٹنس شو کرو تو بچے اس سے زیادہ ریزسٹنس شو کرتے ہیں۔ اور جناب یہ دیکھ لیں کتنا سہانا موسم ہے، اتنی اچھی بارش ہو رہی تھی، ٹپ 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 ٹپ۔ میں تو اندر بیٹھی وائس اوور کر رہی تھی اور آواز آئی اور میں بھاگی باہر کیمرہ لے کر، اتنی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ سکردو میں ہوئی ہے نا برف باری، اور یہ سب پہاڑی علاقے ہیں، قریب ہے، اور جناب یہ میں شوٹ کر کے آ گئی تھی دھڑا دھڑ، بہت تیز بارش ہوئی ہے۔ تیز بارش کا یہ ہوتا ہے تھوڑی دیر ہو کر رک جاتی ہے، اور جو ہلکی بارش ہوتی ہے وہ ٹم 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 کر کے لگی رہتی ہے 3 4 دن۔ لیکن یہ شکر ہے بہت تیز بارش تھی، اور دیکھ لیں کتنا سہانا سما ہو رہا ہے۔ اب میں گانا تو کوئی نہیں گاؤں گی کیونکہ مجھے وہی ایک گانا اس موقع کا آتا ہے جو میں پہلی ویڈیو میں گا چکی ہوں، اب ہر دفعہ ایک تو نہیں گانا نا، اس طرح تو وہ خیر اللہ ہی حافظ ہے میرا بھی اور سننے والوں کا بھی۔ اور واپس آئی ہوں تو دھڑا دھڑ ایسے آ رہا تھا جیسے اولے گر رہے ہیں، برف گر رہی ہے، لیکن برف نہیں گر رہی تھی، یہ بارش کی ایسی آواز تھی۔ اولے شولے کوئی نہیں ہے، بعض علاقوں میں اولے گرے ہیں، وہ فیس بک پہ آیا ہوا تھا، بیٹی بتا رہی ہے، لیکن ہمارے علاقے میں اولے شولے برف شرف نہیں گری۔ چھت سے بھی پانی یہ دیکھ لیں دھڑا دھڑ نل سے نکل رہا ہے، وہ جو اس کا باہر کا پائپ ہے۔ اور جناب اور یہ شکر ہے گٹر تو یار بنا ہوا ہے ہمارا سائٹ پہ بھی، لیکن ایک اور بنوانا پڑا۔ خیر جناب اللہ کرے اب یہ سارا کچھ صحیح ہو اور ہمارا کام اب صحیح چلتا رہے۔ آ گئی ہوں واپس ڈرائنگ روم میں اور وائس اوور کرنے کی کوشش کر رہی ہوں اگر بچوں نے کرنے دی تو۔ اور جناب اگلی شام کو اگلے دن جو ہے وہ میری ماشاءاللہ بھتیجی نے گولڈ میڈل جیتے ہیں انٹر کالجز ریس میں، 2 گولڈ میڈل جیتے ہیں، 200 میٹر والی ریس میں بھی اور ایک اور بھی۔ اور ماشاءاللہ پھر ہمیں ٹریٹ تو بنتی تھی، بہن بھائیوں کے ساتھ یہی تو چلتا ہے کہ ملنے کا ایک بہانہ چاہیے اور ٹریٹ کھانے کا ایک بہانہ چاہیے۔ تو سیور پسند ہے ہم سب کو، تو ہم لوگ سیور پہنچ گئے۔ یہ PWD کی برانچ ہے، اچھی برانچ ہے، کافی بڑی اور کھلی انہوں نے بنائی ہے۔ شکر ہے کوئی چیز کھلی بھی ہے پنڈی اسلام آباد میں، ورنہ اتنی ٹائٹ اور تنگ تنگ تو بس دکانیں ہیں کہ اللہ معاف کرے۔ سیٹ اپ ایسے ماڈرن رکھا ہوا ہے کہ جیسے جناب یورپ کا ہے، لیکن سائزز اتنے چھوٹے ہیں کہ 4 بندے اندر آ جائیں تو جناب فکر پڑ جاتی ہے کہ باہر کیسے نکلنا ہے اور بچے کو کیسے ہم لے کے پھریں۔ خیر جناب اس کے اندر انٹر ہوئے ہیں، بڑا اچھا اس کا بھی ماحول تھا، آئس کریم، اور اب کچھ سیٹ اپ انہوں نے چینج بھی کیا ہے۔ بڑے ایفیشینٹ ان کے جو ہیں وہ سرور تھے، یعنی ویٹرز جو تھے بہت زیادہ ایفیشینٹ تھے، بڑے خوش اخلاقی سے اور بہت اچھی طرح بول رہے تھے۔ پارکنگ حالانکہ تھی نہیں، لیکن یہ بڑا بہت ہے تو آدھا خالی پڑا ہوا ہے، لیکن پارکنگ کی یار کوئی جگہ نہیں تھی۔ یہ لوگ اتنے بڑے سیٹ اپ بنا لیتے ہیں اور پارکنگ کے لیے کوئی جگہ بھی نہیں بناتے، جس کی وجہ سے اتنا مسئلہ ہوتا ہے۔ خیر ہیلپ کر دیتے ہیں، گاڑی کی چابی انہیں دے دو، کہیں نہ کہیں پارک کر دیتے ہیں، اور جناب پھر جب آپ فارغ ہوتے ہو تو آپ کو وہ واپس گاڑی سامنے ہی لا کر دے دیتے ہیں۔ لیکن جن کے ہسبینڈ وہمی ہوں وہ گاڑی کی چابی دیتے ہوئے بھی تھوڑا سا گھبراتے ہیں۔ خیر اب عادی ہو گئے ہیں۔ یہ بیٹی نے برگر لیا تھا، ایکسپریسو برگر تھا کہ پتہ نہیں کون سا تھا ان کا ہی، اور ساتھ جناب فرائز منگوائے تھے بچوں اور بڑوں دونوں کے لیے۔ فرائز دیکھ کے بڑے بھی جو ہے نا وہ بچے بن جاتے ہیں اگر اچھے کرسپی مزے کے بنے ہوئے ہیں۔ اور ساتھ جناب ہم نے رائس منگوائے تھے، اور میرے جو بھانجا ہے ماشاءاللہ لمس میں پڑتا ہے، اس نے ونگز فرائیڈ منگوائے تھے، اور باقی سب کے جناب رائس ہیں۔ اب کوئی جناب چیسٹ کا پیس لیتا ہے اور کوئی تھائی اور لیگ لیتا ہے، تو اس لیے بھابھی صاحبہ جو ہے وہ میری سارے نکال کے علیحدہ کر رہی تھی اور پوچھ کر سب کو دے دیں گی کہ جس کو جو چاہیے۔ اور کباب تھے ماشاءاللہ، میں نے تو خیر کباب مجھے ان کے نہیں پسند بالکل بھی، چکن پسند ہے لیکن اس دفعہ شکر ہے جوسی تھا، ورنہ اکثر میں نے 1 2 دفعہ پہلے کھایا تو اتنا سخت چکن ہوتا ہے، ڈرائی بالکل کہ چبانے میں ہی بندہ جو ہے آدھا پاگل ہو جائے۔ خیر یہ سب کچھ کھا کے تو چائے جو ہے وہ پینے کے لیے، اور آئس کریم ان لوگوں نے کھائی تھی جنہوں نے کھانی تھی، اور کوک وغیرہ لی تھی۔ اور یہ جناب میری ماشاءاللہ بھانجی کے میڈل ہیں، بھتیجی کے میڈل ہیں، جسے دیکھ کر ہم سب کو بہت خوشی ہوئی۔ ماشاءاللہ خاندان میں کوئی بچہ بھی کوئی اچھا کام کرے
تو بڑا بندے کو فخر محسوس ہوتا ہے۔ اور جناب بس یہیں تک تھا میرا ولاگ، اچھا لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب